نحمده ونصلي ونسلم على خاتم النبيين مجيب سوزنا خبر مليك بركة العصر شيخ طريقة شيخ الإسلام حضرت الشيخ محمود عفندي صاحب 24 ذي قعد 1443 رجي مطابق 23 جون 2022 کو تركيا میں انتقال فرما گئے انا لله وانا اليه راجعون میں تمام سوگواروں سے تعزیت کرتا ہوں صبر مجھ سے کام لینے کی تلقیق یا رب کریم حضرت پیر طریقت قبلہ شیخ محمود آفندی صاحب کو غریق رحمت فرما اللہم آمین الہ العالمین انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ نصیب فرما اللہم آمین رب العزت ان کی قبر جنت کا باغ بنے رحمت کے پھولوں سے ڈھکے تحت نظر وسیع ہو جائے مولا کریم نور مصطفیٰ کا صدقہ ان کی قبر تا حشر جگمگاتی رہے اللہم آمین یا اللہ پاک تمام سوگواروں کو صبر جمیل اور صبر جمیل پر اجر جزیل مرحمت فرما اللہم آمین بجائے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام سوگوار صبر و ہمت سے کام لیں اللہ رب العزت کی رحمت سے مایوس نہ ہو اللہ کریم کی رضا پر راضی رہیں نماز روزوں کی پابندی کرتے رہیں گناہوں سے پاک سنت و بری زندگی گزاریں دعوت اسلامی کے دینی ماحول سے ہر دم وابستہ رہیں ذہن نصیب مرحوم کے اصالت ثواب کے لیے اللہ رب العزت کے دیے ہوئے مال میں سے مسجد بنا دیجئے یا مسجد کی تعمیر میں حصہ ہی لے لیجئے صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد